السلام علیکم. ہاں جی، کی حال چال ہے جی؟ اسی کام شروع کیتا اج لکھڑ روڈ تے، ٹھیک ہے؟ ساڈے کام دا پہلا سٹیپ ہوندا ہے ریگ مار دینا، ریگ مار چنگی طرح لا دینا، اس واسطے لائی ہے کہ بیس بھی اچھی بن جائے، اتنے پینٹ کریے اچھا ہو جائے، بیس اچھی ہوئی تو رنگ بھی اچھا ہوا، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد اسی پھر سلر مار دیں، سلر، ٹھیک ہے؟ سلر مار کے پھر تیاری شروع کرنے ہیں. میں لگا اج کلے ہی ہاں، اس واسطے تھلے تھلے ریگ مار لائی ہونا. دوجا جڑا میرے ویڈیو نے جڑے ویندے نا، وہ میرے چینل میں سبسکرائب کر دیں، تو بیل آئیکن آل تے کلک کر دیں بس، کیونکہ تھوڑا میرا رابطہ ہر ٹائم رہے، ٹھیک ہے؟ تو میں تھانوں پینٹ متعلق سکل دستا جاواں گے، کس طریقے نال کیڑا کام کیویں کرنا وہ میں تھانوں سارا دستا جاواں، ٹھیک ہے؟ مہربانی میرے چینل سبسکرائب کر دیا کرو، لائک بھی شیئر بھی کریا کرو، تو لال رزق مانا اللہ نے بھی پسند ہے، یہ برکت بھی بڑی، ٹھیک ہے؟ تو اس واسطے میں تمہیں اجازت چاہنا، ٹھیک ہے؟ تمہیں سپورٹ کرو، ٹھیک ہے؟ تو میں ویڈیو اچھی تو اچھی ویڈیو بنا کی کوشش کراں، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، اللہ حافظ.